ایرانی صدر ابراہیم رئیسی ہیلی کاپٹر حادثے میں موت کے بعد اہم سوالات اٹھ گئے۔ ہیلی کاپٹر کتنے سال پرانا تھا؟ اڑان بھرنے سے پہلے مسافروں کی تبدیلی کیوں کی گئی؟ ہیلی کاپٹر اڑانے والا کون تھا؟ اور حادثے کے 1 گھنٹے بعد زندہ رہنے والے شخص نے آخری گفتگو کیا کی تھی؟ ہیلی کاپٹر میں جاں بحق ہونے والے صدر ابراہیم رئیسی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں ہزاروں لاکھوں افراد نے شرکت کی۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کی وفات پر ایران میں سوگ کی فضا برقرار ہے۔ نماز جنازہ کے وقت لوگ ہزاروں قطار ہوتے نظر آئے۔ ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کو پیش آنے والے حادثہ کی تفصیلات سامنے آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایرانی حکام کے مطابق ہیلی کاپٹر تکنیکی خرابی کے باعث حادثے کا شکار ہوا، لیکن کچھ انتہائی سوالات بھی جنم لے رہے ہیں۔ یہ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہیلی کاپٹر کو پیش آنے والے حادثے کے بعد بھی ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ کی لاشیں قابل شناخت تھیں۔ سب سے بہتر حالت میں ملنے والی لاش آیت اللہ محمد علی ہاشم کی لاش تھی، جو حادثے کے 1 گھنٹے بعد بھی زندہ رہے۔ ابھی تک واقعے کی تحقیقات جاری ہیں، لیکن ترک اور دوسرے ممالک کے میڈیا لوگوں نے سوالات اٹھانا شروع کر دیے ہیں۔ ترک میڈیا کی جانب سے سب سے اہم سوالات یہ اٹھایا گیا ہے کہ جب ایران کے صدر اپنے دوروں میں رشین ہیلی کاپٹر کو استعمال کرتے تھے تو پھر کیا وجہ بنی کہ انہوں نے تبریز جانے کے لیے پرانا امریکی ہیلی کاپٹر استعمال کیا، کیونکہ بعض رپورٹس کے مطابق ایرانی انقلاب سے بھی قبل امریکہ سے خریدا گیا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ 1960 میں اسے بنایا گیا تھا اور اب اس ہیلی کاپٹر کے پارٹس بھی ملنا ناممکن تھا۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ پرواز سے کچھ ہی دیر پہلے مسافروں کی ترتیب کیوں چینج کی گئی؟ ایرانی صدر کے ساتھ وزیر خارجہ جیسی اہم شخصیات بھی ساتھ تھی۔ وزیر خارجہ حسین بن عبد الرحمن اور تبریز کے گورنر مالک رحمتی کو ہیلی کاپٹر نمبر 2 میں سفر کرنا تھا۔ تبریز کے پیش امام محمد آل ہاشمی کی ترتیب بھی آخری لمحے میں تبدیل کی گئی، جو کہ حادثے میں تینوں ساتھی سمیت شہید ہو گئے۔ سب سے اہم کوশ্چن یہ ہے کہ ایرانی صدر کے لیے پائلٹ کا چناؤ ماضی میں پاسداران اہلکاروں میں سے کیا جاتا تھا، لیکن حادثہ کے وقت جو ہیلی کاپٹر اڑا رہا تھا وہ پائلٹ آرمی سے تھا، یعنی پاسداران اہلکار میں سے نہ تھا۔ صدر ابراہیم رئیسی کا ہیلی کاپٹر باقی تینوں ہیلی کاپٹر کا کنوے انچارج تھا، جنہوں نے قریب دیگر دوسرے ہیلی کاپٹرز کو احکام دیے کہ وہ بادلوں سے بچنے کے لیے اپنے ہیلی کاپٹرز کو بادلوں کے اوپر لے جائیں اور بلندی پر اڑائیں۔ جب دونوں پائلٹس نے اپنے ہیلی کاپٹر بادلوں کے اوپر لے گئے تو انہیں 30 سیکنڈ کے بعد ایسا محسوس ہوا کہ صدر کا ہیلی کاپٹر غائب ہے۔ ایک سوال یہاں یہ بھی اٹھتا ہے کہ جب صدر کے ہیلی کاپٹر میں 3 ڈفرینٹ ٹریکنگ سسٹم موجود تھا تو اس کے بعد ہیلی کاپٹر کے حادثے کے مقام کا تعین کیوں نہ کیا گیا؟ ہیلی کاپٹر میں موجود ایک شخص 1 گھنٹہ تک زندہ رہا۔ اسی نے ٹیلی فونک رابطے کے ذریعے تصدیق کی کہ صدر کا ہیلی کاپٹر کریش ہو گیا ہے۔ جب ریسکیو ٹیمیں وہاں پہنچی تو وہ شخص بھی فوت ہو چکا تھا، یعنی کہ وہ شخص بھی آخری گفتگو نہ کر سکا۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ایران کے سابقہ وزیر خارجہ فورین ایکس منسٹر جواد ظریف نے حادثے کے بارے میں امریکی پابندیوں کے بارے میں کہا ہے کہ ہوا بازی سے متعلق پرزوں پر امریکی پابندیاں صدر ابراہیم رئیسی کے حادثے کی وجہ بنیں۔ امریکی پابندیوں کے باعث ایران کو ہوا بازی کی وجہ سے ایران کو جدید سہولتوں کی اجازت نہیں، جبکہ امریکی ترجمان میتھیو ملر نے کہا ہے کہ ایران پر لگائی گئی پابندیوں کی بالکل معذرت نہیں کرتے۔ ایرانی حکومت نے اپنے ہیلی کاپٹرز اور ہوائی جہازوں کو دہشت گردی کے لیے استعمال کیا ہے۔ میتھیو ملر نے مزید کہا ہے کہ ہم ایران پر پابندیاں جاری رکھیں گے۔